بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان. الحمدللہ، اسی طریقے سے وہ عورتیں کہ جو حاملہ ہوں اور وہ عورتیں کہ جو بچوں کو دودھ پلاتی ہوں، اگر وہ عورتیں اپنے نفس پر اور اپنے بچے پر اس صحت کا خوف محسوس کرتی ہیں کہ اس سے اس کو نقصان ہوگا، تو ایسی صورت میں وہ رمضان مبارک کے مہینے میں روزے نہ رکھیں اور رمضان کے بعد اس کی قضا کر لیں۔